رانجنا بھی ہونا صرف اتنا ہے کہ وہ زنانہ لباس نہیں اور میک اپ نہیں ورنہ ہے سانگ ہے لیکن اسا اگر اپنی جائی سے ملوک ہزار جائی پڑا پھر مرزا صاحب آنے ثبوت دیا پڑھنا اسا قدرت آواز بھی دیتی گر سر بھی جاننے ہیں لیکن نہیں سہمل ملوک اسا گلے نہ آرنا بنانے وہ اتھے اپنے تک ہے شوق شربازی نہیں کرنے شربازی ہیں اٹی نہیں بھائی جی ہر سودا ہی تھا ہر گاہ کی تو راضی ہو سی اٹی نہیں آئی او بسا بچ ہونے نا جڑے بسا بچ پنجا روپیے کی شیشی چاہیے ہونی سو بیماری نے علاج دسنا کسے نو کسے مرد والا چاہیے کسی نہ کہڑا مہنگی ہے تے جڑے لوگ سپیشلسٹ ہے وہ نکے لاکھی کی نہیں ہاتھ رکھنا جنہیں خرچے کیتے وہ آنے دوستا گل ہی لالچ بری بلائی تے لالچی کتا ہونا میں نکے نہ جاننا مرزا جتنی تھیاں اکھی والا نہ جاننا ادھر گو اکھی والا پاری اکھی والے کول کنا والا چلا گیا کدے نہیں پڑنا یہ نہیں آنا گاہ کا چلو اس کی پلیٹی کی نہ میں بھی آنا نہیں نہیں دوستا میں کنا نے بارش کی جی نہ جاننا اس واسطے مرزا صاحب ہٹی نہیں جائے دو مصرے پڑھو اگے گلے نے ہر میں بنائی گئی جی جی آواز پی رہے بندے جڑے بیٹھے انہیں کسے سنیا وہ ثبوت میرے اپنے بھی رنگ بدل لانے یہ گل نہیں پڑھیا کی ساری مرضی دی گل ایک منٹ جی کھلو اگر وہ مرزا صاحب پڑھیا تو ساری مرضی دی گل اصا کوئی مجبوری نہیں جی خام خواہ پڑھا بالکل تسا صرف اگر سب لوگ سننے تے آئے ہو تو تسا ہی پتا ہے نہیں پڑھنا نہیں ماڑا مطلب ہی نہیں ختم نہیں ہے بس اگر پڑھنے آتا بھی نہ پڑھنے اگر پڑھنے آتا بھی نہ پڑھنے بس گل ختم میں آزار جائی پڑھیا لیکن نہ پڑھنا یہ میری مرضی نہیں گل ہے میں ثبوت ایسا ثبوت کر دینا میں ہوں دو پڑھ سکنا مصرے میں نہ پڑھنا کمال ہے اصل محفل ثبوت دینا جنہیں محفل آمد بیان کی لوگ آخیا جی یہ بدلو میں جی بدلنے ہاں میں جی بدلنے ہاں جی دو چار دس چیر اور آمدنے پڑے ہونا ہے جی پھر آیا بندہ ماسٹر اس کی آنے سے اللہ جاننا وہ سکول ماسٹر تھا یا ٹیلر ماسٹر تھا یہ بھی نہیں پتا ماسٹر آنے سے پیچھوں اے ماسٹر جی اس آیا جی آہو نہیں کہ بدلو میں جی بدلنے ہاں پھر اصل نعت شروع کر دی نعت اپنی اصل کافی ٹائم لایا وہ بندے عوام سی تنگ پی بھائی یہ کی شیر آخنے جدو نہ تو جوان ہوئے سارے عاشق کر لی آئے ہوئے ائی اجے کی پڑھنے میں جی نعت ہے حضور دی تعریف ہے اصل ماڑے ہوئی سکنے ہاں سارے ساز ماڑے ہوئی سکنے لیکن یہ تعریف نبی پاک نے ماڑی نعوذ باللہ نہیں ہوئی سکنی یہ تو پسند ہے سنو نیند جاؤ سارا ٹائم جڑا قیمتی ہے یہ ضائع نہ کرو تسا 500 روپیہ بھی بدلانے ہو 5 لاکھ دیو 5 کروڑ دیو دنیا کا تختہ پٹھا کرو ایک اکھ دیتی اس نے جڑی ہے اس نے حق نہ مکا سکنے کوئی کہہ دیسی دے
منگتا داتا نہیں بن سکنا نہیں نہیں منگتا منگتا ہے وگ میرے وگ تواڈے اس دار نے سبھی منگتے داتا وہ ہے جڑا پتھر وچ کیڑے کی روزی دینا تو میرے دوستو میں آخیا انہوں کی راجا آدر صاحب اے گوڑے منگوڑ نہیں گالی گوڑے منگوڑ نہیں اساں گیا ہوں ساکھیا جی جنا ہو آخرنا بھی آخر تک بھائی دانا پائی جی گالے ہی اگر موضوع بدلو تے بندے بیسم نہیں تے بندے جلے چلے گیا سنے میں آخیا پانچی دار کا رہ لینے آئے مارے نہیں آئے جی کھائی ٹوڑا تے بڑے پانچی نہیں دینے چلے گیا سنے ایک کا رہ لینے سدے نقصان کا رہ لینا مارا نہیں پائی جی جے نگی نا تا ضرور نہیں چنگی لگنی تے گسنا چاہنے انہاں روپیہ میرے ہستے آرام آ جا سکنا کمال کرنے جی دائم اقبال سرکار نے شیرا دل وچ چین نہیں قسم خدا دی دل وچ چین نہیں قسم خدا دی اندر شور شا کسے اور جانے کافی جڑے تو سنے ذہن نشین ہوئی ہاں لیکن ایک میں گل کر سا اجازت کی نہیں دے علاقہ پٹھوار نے وہ شرفان نے جنہاں من کہہ لے بھی گل کیتی تے وہ اتسا بھی اتھے نہیں ہے جی نہیں ہے استاد اور سرگر نے بادشاہ ہے یہ بھی تسے دس سکنے یہ پٹھواری ثقافت بھی جنہی ہے پنجاب والے لوگوں کا ہی ساڑی پٹھواری ثقافت ہے شیر جڑا استاد نہ پڑھیا چار مصرا اس تو علاوہ کوئی چیز نہیں ہے کیڑی جدت انہیں پیدا کی تھی اس فن وچ صرف گانے گانے تے نہ جڑا شیر نہ کرنا ایک شیر بھی بدلائی تو آخر سٹن جیسا استاد رکھنے کسا شیر کو رنگ دین نہ شیر کی چار مصرے کی جس طرح چار مصرے رنگ چاہیے دیتا رہے اس طرح استاد بن سا انہوں کی اور نالے جی اسلام میں عرض کر رہا ہے کہ سر نال کسی نہ کوئی واسطہ نہیں سڑا کسی نال کوئی واسطہ نہیں نیو گلا پڑھنے لے جی کوئی شاہ کرے گدا کرے چنگا وے ماڑا وے وہ اپنی جائے اللہ اس کی چنگیاں کرے ساری کسی رکھے گھر جی نہیں نہیں تے سرکار دائم صاحب آنے شیشا کی رکھنا انیا نے شیشا کی رکھنا انیا نے اکھا یا شکلا ضرور جس دی I'm sorry.
جس دی اکھ میلی ہوے دل روگی جس دی اکھ میلی کوئی سائیں سدائے دیتا کیے صوفی پیا سدائے دیتا کیے یوسف واسطے یوسف واسطے مصر دا تخت ترسے یوسف واسطے مصر دا تخت ترسے پائیاں ویر کمائے تے تاکیے سفری ساچ نو کدی بھی آج نہیں سچ کی کیا آنچ ہے سفری ساچ نو کدی بھی آج نہیں کرلا شور مچا دے جا دیئے سچ ویسے آج کو نہیں لے کر کے آج کل جھوٹ بولو آفرین کہنے جھوٹ بولو آفرین کہنے بولو سچ جیسے رکھنو دار مبند سرکار نے ایک شعر ہے تساں اپنے پیر و مرشد در لے جاؤ واس پاک در لے جاؤ یا حضور تاجدار مدینہ در لے جاؤ سجنا جے تو آ جاوے تیری مہربانی کیوں کہ دل ایک ایسا ویڑا ہے ایسی رحمان نہ کرے لیکن جی اس نے پر نیرا پھر جائے تو پھر نیرے شیطان بھی آ جانا بہتر یہ کہ اس ویڑی تو آپ ہی رہے ہیں جس نے اپنا ہے سجنا جے تو آ جاویں
تیری مہربانی ہے ورنہ خاک سارس لائق قدوں جے تُو آ جاوے جے تُو آ جاوے جے تُو آ جاوے تیری مہربانی چلا ایک والی کرنا اور صاحب دانا صاحب تو من نہ من تیری مرضی سجن باجو پنج تن دے کوئی در تے دکھا تیرے بعد تیرا در چھڑ کے ہور جا کتے کیوں تیرے بعد سفری کیڑا ہے سرکار میں ایک اور بڑا شیر بڑا پیارا جا ہے زہر احمی کی تو بڑا پیارا لگنا شاید سونے آتو انہوں بھی پیارا لگے ہاں ایک
کتنے عیب میرے آئے کی کتنے عیب میرے تل دے کبھی نال مج سریاں دے میرے محبوبا ویڑے وڑن دے میں ویڑے وڑن دے میں تیری مہربانی تینوں پتے نے کرنیاں میریاں دے ثابت کراں جے اپنی پارسائی ثابت کراں جے اپنی پارسائی پر کدو سچ ہوئے پر کدو سچ ہوئے ہوئے سفری چڑک دے میں سفری چڑک دے میں تو بازور کیڑا سفری چڑک دے میں تو بازور کیڑا پر لائک نہیں سانو پیار جاندے شیر نے فرمائش ہے تے شیر سرکار سائم صاحب نے یا سارے برادر صفدر صاحب آف نیازیاں انہاں فرمائش کی تھی تے سرکار آنے پیار عاشق اے پیار عاشق جد خوشی والے پاؤں لگ دے پیار عاشق جد خوشی والے پاؤں لگ دے اسے پیار تو ہی شرما سامنے پیش کر ساں حافظ محمد حسین حافظ صاحب نے جڑے فیصل آباد میں رہنے والے اور قرآن نے حافظ ہے
اے انہاں کلام ہے تو چار ایک شعر بڑے سب کا موج ہے شعر ہے